जिसे हम एक आइडियोलॉजिकल मास्टर बोलते हैं वो ये सईद साहब। ये सईद साहब अच्छे राइटर थे। इनकी बहुत सी किताबें लिखी हुई हैं। उसमें सबसे बेहतरीन जो उनका स्पीच था, जो आइडियोलॉजिकल इख्तिलाफ थी, वो कलमा जो है उसका पहला जो लफ्ज़ है। मैं भी कई मरतबा ये सईद साहब के साथ ट्रैवलिंग किया हूँ। मेरा जाने का मकसद सिर्फ ये था कि वो जो भी बोलते थे उसको थोड़ा उर्दू में मैं वहाँ के लोगों को ट्रांसलेट करता था। बहुत से लोगों की टोपी नहीं होती, बड़ी बड़ी दाढ़ी नहीं होती, बड़े बड़े जुब्बे नहीं होते, तो लोग उनको पहचानते नहीं। ये छुपे हुए वली थे। अल्लाह के साथ इनका जो रिश्ता था वो रातों को जब इन्हें उठते थे वो नजर आता था। तो इतना बेहतरीन इंटेलेक्चुअल, जबरदस्त ओरेटर, जबरदस्त राइटर, थिंकर, लीडर, और उनकी तरह एक नेमल बदल हमारे को अभी तक नजर नहीं आया। जब उनका इंतकाल हुआ तो हम भी गए थे बहुत से बेंगलोर से केरला के उस रास्ते में पैर रखने के लिए जगह नहीं थी। तकरीबन 5 किलोमीटर दूर हमें गाड़ियां खड़ा के उनके जनाजे में शिरकत का मौका मिला। ये इतने हजारों कैडर्स को बनाने का जो सदक़े जारिया है उसका जरूर सवाब इंशाअल्लाह ये सईद साहब को मिलेगा। लेकिन बहुत से लोग दुनिया में आए, बहुत से लोग चले गए, लेकिन चंद लोग जो है अपनी छाप और अपनी एक मिसाल छोड़ के चले गए। रमज़ान का महीना है। रमज़ान के महीने में इफ्तारी से करीब हमें जिस शख्स के बारे में हमें चर्चा करने जा रहे हैं या उनकी याद करने जा रहे हैं, वो शख्स भी उतना अहम शख्स है। ये पूरे मूवमेंट की जो एक ब्रेन है, जिसे हमें एक आइडियोलॉजिकल मास्टर बोलते हैं, वो ये सईद साहब है। जब 2009 में पार्टी के लिए एक टूर किया गया कि किस तरीके से सियासी तहरीक चलाई जाए, कैसा ये मोमेंटम खड़ा किया जाए, उसको सबसे ज़्यादा ड्राफ्ट करने वाले, उसका मैनिफेस्टो में उसे स्लोगन देने वाले, और इसी तरीके से कैडर बेस को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देने वाले, और आइंदा पार्टी का स्ट्रक्चर और नक्शा कैसा रहना चाहिए, और आइंदा कैडर अपने डिसिप्लिन में कैसा रह सकता है, उसके लिए गाइडलाइंस बनाने वाले जनाब ये सईद साहब। जब इसका सफ़र शुरू हुआ केरला से, तो सईद साहब अक्सर बोलते थे कि हम केरला में, तमिलनाडु में, आंध्रा में, कर्नाटका में, यहाँ पर अगर पार्टी शुरू करेंगे तो उसका उतना ज़्यादा स्कोप नहीं है। इसे नॉर्थ इंडिया में, यूपी में, बिहार में, वेस्ट बंगाल में, वहाँ जाके काम करना शुरू ज़रूरी है। उस वक्त में बहुत से लीडर्स को उर्दू बात करना नहीं आता था। उसी तरीके से सईद साहब को भी उर्दू में बात करना बहुत मुश्किल था। एक तो बहुत कम बात करते थे, लेकिन बात करने में भी उर्दू बात करना उनके लिए बहुत मुश्किल काम था। फिर भी यूपी में, बिहार में, वेस्ट बंगाल में, उड़ीसा में, आसाम में जितना भी काम हुआ है वो ये सईद साहब के ट्रैवलिंग और टूर की वजह से हुआ है। मैं भी कई मरतबा ये सईद साहब के साथ ट्रैवलिंग किया हूँ। मेरा जाने का मकसद सिर्फ ये था कि वो जो भी बोलते थे उसको थोड़ा उर्दू में मैं वहाँ के लोगों को ट्रांसलेट करता था। एक मरतबा का सफ़र ऐसा है कि हम पटना एयरपोर्ट पर पहुँचकर वहाँ पर फ़ोन कर रहे हैं कि हमारे को रिसीव करोगे। तो रिसीव करने के लिए तकरीबन 2 घंटे के बाद एक आदमी आके रिसीव करता है और उन्हें 2 व्हीलर लेके आया है। हमारे पास किट है, मेरी भी एक किट है, सईद साहब की भी एक किट है, और हमें जाना यहाँ से तकरीबन 25 किलोमीटर दूर है। लेकिन वहाँ की हमारी हालत ये थी कि हमारे पास सवारी तक नहीं थी। वो 2 व्हीलर लाकर वो बोलता बैठ जाओ, बोलता क्या मैं पहले बैठाऊँ, क्या सईद साहब को पहले बैठाऊँ, लगेज कहाँ रखूँ, ये मालूम नहीं था हमें। बाद में उन्होंने क्या करती, तुम्हें 2 जने ही बोल के हमने मालूम नहीं, हमें यहाँ से एक बस जाती है, उसे इंतज़ार करो करके बोल को 2 घंटे हमने एक मस्जिद में इंतज़ार करा दिया। उसके बाद एक बस आती है, वो बस में हमने लेकर उन्होंने जाती। मतलब क्या है, ये जो मूवमेंट खड़ा हुआ है, ये जो तहरीकें चली, ये फैंसी आइटम की वजह से, स्लोगन्स की वजह से नहीं हुई। इसमें कार्यकर्ता की भी कुर्बानी है, इसी तरीके से लीडर्स की भी कुर्बानी है। लीडर्स की कुर्बानी का मैार अलग है, कैडर्स की कुर्बानी का मैार अलग है। और ये सईद साहब अच्छे राइटर थे। इनकी बहुत सी किताबें लिखी हुई है। उसमें सबसे बेहतरीन जो उनका स्पीच था, जो आइडियोलॉजिकल क्लास थी, वो कलमा जो है उसका पहला जो लफ्ज़ है ला इलाहा इल्लल्लाह,
صرف یہ آدھے کے اوپر تقریباً ہمارے کو 20-25 کلاسز لیے کہ لا الہ الا اللہ کیا ہے اور اس سے آئندہ قیامت تک اللہ تعالیٰ قوم سے کیا چاہتا ہے، انسانوں سے کیا چاہتا ہے، سماجی اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے، تعلیمی اعتبار سے اور فیملی کے اعتبار سے اس کا مقصد کیا ہے، یہ کس لیے بولا گیا اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کے اوپر زبردست کلاس لیتے تھے۔ ایک مرتبہ ہمیں منگلور کے ایک کلاس میں تھے، تقریباً مجاہد بھائی اور ڈسٹرکٹ لیڈرز بھی تھے، ایک جھوپڑی کے اندر جو ہے انہوں وہ کلاس لے رہے تھے۔ مطلب وہ جو بڑا ہال تھا، تھوڑا ایک اچھی کلاس سینسیٹیو ذرا جھوپڑی جیسا ایک عمارت تھی، وہاں اس کے اندر بیٹھ کر لیں گے بول کر وہ کلاس کی گرمی تو الگ تھی، اوپر کی گرمی الگ تھی، پورا پسینہ پسینہ ہو رہا تھا۔ مطلب جب کلاس لیتے تھے تو اندر سے جو ایک روحانیت ہوتی تھی، جو میسج انہوں دینا چاہتے تھے وہ کتابوں میں نہیں ملتا تھا، خود بیٹھتے تھے، ریسرچ کرتے تھے اور آسان زمانے میں لوگوں کو سمجھ میں آنے کے لیے ریلیونٹ سبجیکٹ جو ہوتا تھا وہ بنا کر پیش کرتے تھے۔ لیکن بہت سے لوگوں کی ٹوپی نہیں ہوتی، بڑی بڑی داڑھی نہیں ہوتی، بڑے بڑے جھبے نہیں ہوتے، تو لوگ ان کو پہچانتے نہیں، یہ چھپے ہوئے ولی تھے۔ اللہ کے ساتھ ان کا جو رشتہ تھا وہ راتوں کو جب انہوں اٹھتے تھے وہ نظر آتا تھا۔ تو اتنا بہترین انٹلیکچوئل، زبردست وریٹر، زبردست رائٹر، تھنکر، لیڈر، اور ان کی طرح ایک نعم البدل ہمارے کو ابھی تک نظر نہیں آیا۔ بہت سے لیڈرز ہیں، ہر لیڈر کی الگ الگ کوالٹی ہے، الگ الگ صلاحیت ہے، الگ الگ ایک ان کے اندر قابلیت ہوتی ہے، لیکن یہ جو ہے ملٹی ٹیلنٹڈ تھے اور ان کا جو پیشہ ہے وہ پوسٹ آفس میں ہائر آفیسر تھے۔ ریٹائرڈ ہونے کے بعد فوراً ہمارے ساتھ جڑ گئے۔ جب ان کا انتقال ہوا تو ہم بھی گئے تھے، بہت سے بنگلور سے، میسور سے لوگ آئے تھے وہاں۔ کیرلا کے اس راستے میں پیر رکھنے کے لیے جگہ نہیں تھی، تقریباً 5 کلومیٹر دور ہمیں گاڑیاں کھڑا کے ان کے جنازے میں شرکت کا موقع ملا۔ ہم جو جنازے کو گئے تھے وہاں پر نماز ہو رہی تھی، اتنا بڑا مجموعہ تھا، ہم سمجھے کہ یہی نماز ہو رہی ہے، تو معلوم ہوا کہ اس سے پہلے بھی نماز ہوئی ہے، اس کے بعد بھی نماز ہونے والی ہے۔ مطلب ان کے شافعی مسلک میں ریگولر کیا ہوتے ہیں، نمازیں ہوتی ہیں۔ تو آتا تھا قافلہ، نماز پڑھ کے جاتا تھا، قافلہ آتا تھا، نماز پڑھ کے جاتا تھا۔ تو پوری گورنمنٹ پریشان ہے کہ یہ علاقے میں کون ایسا آدمی تھا جو اس کے لیے اتنے لوگ آئے ہیں۔ وہاں پر یو پی کی گاڑیاں، تمل ناڈو کی گاڑیاں، کیرلا کی گاڑیاں، آندھرا کی گاڑیاں، اس طریقے کے تقریباً 10-15 اسٹیٹ کی گاڑیاں وہاں پر موجود تھیں، اور وہاں پر الگ الگ بھاشا میں بات کرنے والے لوگ وہاں پر تھے، اور ہر ایک کے چہرے پر ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسا کہ اس کا ایک باپ کا انتقال ہوا۔ تو ایسا ایک بڑا لیڈر خاموشی کے ساتھ آئے، خاموشی کے ساتھ مومنٹ کے اندر کام کیے، خاموشی کے ساتھ چلے گئے۔ یہ اتنے ہزاروں کیڈرز کو بنانے کا جو صدقہ جاریہ ہے، جتنا بھی ہمارا سروس، سوشل سروس ہو رہی ہے، پولیٹیکل سروس ہو رہی ہے، جو بھی ہم جیلوں کو جا کے قربانی دے رہے ہیں یا الگ الگ طریقے سے تحریکوں سے قربانی دے رہے ہیں، اس کا ضرور ثواب انشاءاللہ یہ سعید صاحب کو ملے گا۔ جب ان کے گھر کو گئے ہیں، گھر کو جانے کے بعد ہم دیکھ کے تعجب ہو گئے کہ گھر اتنا چھوٹا، گھر اتنا سمپل گھر، تعجب ہوتا ہے۔ ہمارے معمولی کاریہ کرتا کا گھر بھی ہوتا چھوٹا نہیں رہتا، بہت چھوٹا، سنگل، ایک بیڈ روم، ایک ہال، ایک کچن، بالکل سادگی کے ساتھ زندگی گزارے۔ جب انہوں سفر سے آتے یا سفر کو جاتے تو چھوڑنے کے لیے، ان کو ریسیو کرنے کے لیے 25 لوگ ہوتے تھے، لیکن ان کی اتنی سادگی وہ بالکل عجیب چیز تھی۔ لیکن بہت سے لوگ دنیا میں آئے، بہت سے لوگ چلے گئے، لیکن چند لوگ جو ہے اپنی چھاپ اور اپنی ایک مثال چھوڑ کے چلے گئے۔ تو انشاءاللہ قیامت کا دن بہت سے لوگوں سے، بہت سے انبیاء علیہ السلام سے، اولیاء اکرام سے ہماری جو ملاقاتیں ہوں گی، اس میں یہ بھی ایک ولی بن کر انشاءاللہ ہمارے ساتھ وہاں پر ملے گی۔ بہت سے ہمارے تذکرے میں یہ بات آتی ہے کہ آپ کے ساتھ علماء نہیں ہیں، آپ کے ساتھ بڑے لوگ نہیں ہیں، لیکن میں ان سے بڑا عالم، ان سے بڑا لیڈر، ان سے بڑا قائد، ان سے بڑا ایک قربانی دینے والا ہم نہیں دیکھتے۔ بہت یہ جب رات کو سوتے تھے تو ان کو صبح کی امید نہیں تھی، اور بہت زیادہ رسک ان کے ہاتھوں میں تھا، چونکہ پورے کیڈرز کا مینجمنٹ
اور جو بھی ایجنسیاں ان کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں سب کا ایک مینجمنٹ، یہ تمام چیزیں جو ہے ایک شورا میں ہوتی تھی، اور شورا کا ٹاپ آدمی یہ ہوتے تھے. تو یہ سعید صاحب کے تعلق سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جتنا بھی یہ کام کیے ہیں اس کے ہزاروں گنا اللہ ان کو ثواب عطا فرمائے اور ان کا نیبل بدل عطا فرمائے، اور ان کے جو بھی متعلقین ہیں خصوصاً ان کے کیڈرز اور فیملی والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے.